बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मुज़म्मिल अवान इस खबर के साथ हाजिर हूँ कि पाकिस्तान के अगले वज़ीर-ए-आज़म के हवाले से नाम फाइनल हो चुका है और वो नाम जनाब मोहसिन नकवी साहब का है। ये खबर कहाँ से मिली इसके ऊपर बात करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि मोहसिन नकवी साहब जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का एक ट्रस्ट है, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट का एक एतमाद है। इससे पहले वो निगरान वज़ीर आला पंजाब के तौर पर काम कर चुके हैं, बहुत अच्छा काम किया, बहुत अच्छी रिप्यूट है। चैनल 24 सिटी 42 के वो मालिक हैं, एक बहुत क्रेडिबल जर्नलिस्ट भी हैं। और इसी तरह अगर देखा जाए तो जब उनकी टर्म ख़त्म हुई थी बतौर चीफ मिनिस्टर पंजाब, बतौर केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब, तो फिर फैसला किया गया कि उनको चेयरमैन पीसीबी बनाया जाए। 3 साल के लिए उनकी बतौर चेयरमैन पीसीबी तैनाती की मंजूरी हुई। उसके बाद फैसला हुआ कि उनको पाकिस्तान की पार्लिमानी सियासत में इन किया जाए, उनको पाकिस्तान की पार्लिमानी सियासत का हिस्सा बनाया गया और उन्होंने अपनी पार्लिमानी सियासत का जो आगाज़ है वो सेनेटरशिप से किया। उनको सेनेटर बनाया गया और जो सेनेटर बनाया गया उनको, ये फैसला था पाकिस्तान के इदारों का। और बिल्कुल मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो एक बहुत क्रेडिबल, बड़ी इंडिपेंडेंट शख्सियत हैं। उन्होंने जिस तरह काम किया बतौर चीफ मिनिस्टर पंजाब, केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब के तौर पर 1 साल काम किया और बड़ा अच्छा काम किया, बड़ी अच्छी रिप्यूट बनाई। लोगों के दिलों के अंदर, लोगों के ज़हनों के अंदर उन्होंने एक एतमाद पैदा किया। और एक और चीज़ मैं आपको एक बता दूँ कि मोहसिन नकवी साहब जब सेनेटर बने, वफाकी वज़ीर दाखिला के तौर पर भी हलफ लिया, सेनेटर भी बने, तो एक चीज़ जो बड़ी कॉमन थी वो लोगों के ज़हनों में ये थी कि क्या मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो तैयार हो रहे हैं या उनको तैयार किया जा रहा है। ये कुछ सहाफ़ियों का सवाल था। और चूँकि ये जो चैमगोइयाँ ये उसके बाद ये चीज़ें सर्कुलेट होना शुरू हुई और फिर लोगों के ज़हनों में ये सवाल तो आता है ना कि मोहसिन नकवी साहब यकदम चेयरमैन पीसीबी से सेनेटर, फिर वफाकी वज़ीर दाखिला, मतलब लोगों के ज़हनों में ये सवाल था। लेकिन मोहसिन नकवी साहब को सर वज़ीर दाखिला बनाने का मकसद ये था कि जो इमरान खान साहब ने इस रियासत के ख़िलाफ़ किया, इस इस्टेब्लिशमेंट के साथ किया, और जो उन्होंने 9 मई को इस्टेब्लिशमेंट की सानवी हैसियत को और उसके रेट को चैलेंज किया, उसके बाद मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो बड़े तगड़े हुए थे और उन्होंने कह दिया था कि जी हम तो किसी को माफ़ नहीं करेंगे। जो रियासत को आंखें दिखाएगा, जो रियासत को यरगमाल बनाने की कोशिश करेगा, जो रियासत को नीचा दिखाएगा, हम उसको माफ़ नहीं करेंगे। मोहसिन नकवी साहब ने चीफ मिनिस्टर पंजाब के तौर पर, केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब के तौर पर जब 9 मई के वाक़यात की मज़म्मत की और इस हवाले से वो मुतहरिक हुए, तो इस्टेब्लिशमेंट को पता था कि ये नहीं छोड़ेंगे। और मोहसिन नकवी ने कहा कि जो गुनाह कर चुके हैं, जो इस वाक़े के ज़िम्मेदार हैं, हम उनको कानून के कटहरे में लाएंगे और उनको खड़ा करेंगे। तो मोहसिन नकवी साहब के ऊपर ये एक एतमाद था। और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब अपनी काबीना के वज़रा के साथ ये बात डिस्कस कर रहे थे और जिस दिन वज़ीर-ए-आज़म बने थे शहबाज शरीफ साहब, उस दिन उनके साथ जब नून लीग के कुछ लोग बैठे थे, तो हमारे कुछ सहाफ़ी दोस्त बताते हैं कि वज़ीर दाखिला के लिए जब नाम पेश किए गए और जब कहा गया कि जी मशीर दाखिला बनाया जाएगा राना सनाउल्लाह को और मशीर दाखिला के तौर पर उनसे काम करवाया जाएगा, तो बहुत से लोगों ने मोहसिन नकवी का नाम लिया और उसमें राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो एक मोस्ट फेवरेट हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर-ए-आज़म साहब ये फैसला करते हैं कि मोहसिन नकवी को लाना है, तो वो मोहसिन नकवी को ले आए। मोहसिन नकवी साहब को वज़ीर दाखिला बना दिया गया। अब एक और ख़बर मैं सर आपको दूँ, देखें पाकिस्तान के ताकतवर हल्के, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट इस बात का फ़ैसला कर चुकी है कि इमरान खान साहब को तो माफ़ नहीं करना। 9 मई के वाक़यात में इमरान खान साहब की कोई माफ़ी नहीं है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताऊँ कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो अगले वज़ीर-ए-आज़म होंगे और वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बने या वो इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर बने, सर वो वज़ीर-ए-आज़म ज़रूर बनेंगे। क्योंकि जो वो वज़ीर दाखिला बन चुके हैं, जिस तरह से उन्होंने बतौर वफाकी वज़ीर दाखिला हलफ उठाया और उसके बाद ये कहानियाँ खुलना शुरू हो गई और उसके बाद ये बातें सबके सामने, मीडिया के सामने आई और पता चला कि जी मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो अगले वज़ीर-ए-आज़म के लिए तैयार हो रहे हैं। तो सर वो तैयार नहीं हो रहे, उनको तैयार करवाया जा रहा है। राना सनाउल्लाह साहब ने एक टीवी चैनल में, एक पता नहीं कौन सा निजी टीवी चैनल था, उसके ऊपर गुफ्तगू करते हुए एक सीनियर एंकर पर्सन को ये बात की थी। मैंने एक स्टेटमेंट सुना था उनका, अब मुझे उनका नाम नहीं याद कि वो कौन से एंकर थे। तो उनके सामने राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे कि मोहसिन नकवी और फैसल वाडा, अनवारुल हक काकड़, ये उनके बंदे हैं। उन्होंने इशारा किया ये उनके बंदे हैं। देखिए जो
انوار الحق کاکڑ صاحب کو نگران وزیر اعظم بنانے کا جو فیصلہ تھا وہ بہت اچھا فیصلہ تھا اس تناظر میں کہ ریاست اور سیاسی اور عسکری قیادت ایک ساتھ ایک پیج پر تھی، ٹھیک ہے. اور انوار الحق کاکڑ صاحب کا اس حوالے سے بڑا ایکسپیرینس بھی تھا. وہ چونکہ سینیٹر شپ بھی ان کے پاس تھی اور انہوں نے باپ پارٹی کے سینیٹر کے طور پر اسمبلی کے اندر جس طرح اپنی پارٹی کو، جس طرح پاکستان کو ریپرزینٹ کیا، ایک بہت اچھی ان کی ریپیوٹ تھی، ایک بہت اچھا ان کا کردار تھا. تو ان کو وزیر اعظم بنایا گیا. اور اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے اور اس وقت کے جو اپوزیشن لیڈر تھے راجہ ریاض اور اس وقت کے وزیر اعظم میاں شہباز شریف، ان کا یہ فیصلہ تھا کہ انوار الحق کاکڑ کو وزیر اعظم بنایا جائے، تو ان کو وزیر اعظم بنایا گیا. اب اسی طرح محسن نقوی صاحب جو ہیں یہ پاکستان کے اگلے وزیر اعظم ہوں گے. آئی ڈونٹ نو، مجھے نہیں پتا یہ اسمبلی کی مدت کتنی ہے، یہ 5 ایئرس چلتی ہے، یہ 3 ایئرس چلتی ہے، یہ 2 سال چلتی ہے، یہ 1.5 سال چلتی ہے. لیکن سر اس اسمبلی کی مدت جب بھی پوری ہوگی اگلے وزیر اعظم آپ کے محسن نقوی ہوں گے. یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ ہے، یہ پاکستان کے طاقتور حلقوں کا فیصلہ ہے، یہ پاکستان کے طاقتور لوگوں کا فیصلہ ہے کہ محسن نقوی صاحب پاکستان کے اگلے وزیر اعظم ہوں گے اور ان کو وزارت عظمیٰ کی کرسی تک جانے کے لیے کوئی نہیں روک سکتا. یہ بات تو سر فائنل ہے، وزارت عظمیٰ کے منصب پر بیٹھنے سے ان کو کوئی نہیں روک سکتا. یہ فیصلہ پاکستان کے طاقتور حلقوں کا فیصلہ ہے، جو طاقتور حلقوں کا فیصلہ ہوتا ہے اس کے آگے کوئی آنکھیں نہیں دکھا سکتا. عمران خان کے بقول کہ جی میں جنرل باجوہ میرے پاس آئے اور مجھے آ کر کہا کہ جی یہ جو اپوزیشن ہے یہ مجھے کہتی ہے کہ تمہیں گرا دو، اور میں نے کہا میں تو بہت طاقتور ہوں اور میں تو اسمبلی میں آیا ہوں تو عوام کے ووٹوں سے آیا ہوں. عمران خان صاحب نے یہ بات کی تھی. اور پھر کچھ لوگوں کا، وہ جو شاہد میتلا صاحب ہیں جن کو انٹرویو دیا، شاہد میتلا صاحب کے بارے میں جو بات میں کر رہا تھا، تو شاہد میتلا صاحب نے کیا کہا تھا کہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ میرے سامنے ہی بیٹھ کے یہ بات کرتے تھے کہ عمران خان ہمیں بگ باس کہتا تھا، اور وہ کہتا تھا کہ جو سمری جو ہے اس کے اوپر سائن کرنے ہوتے تھے اس کی اپروول کے لیے وہ سب سے پہلے ہمیں کہتا تھا، اور وہ کہتا تھا کہ یار میرا کام کروا دو. تو اب سر یہ باتیں تو کھلنی ہیں، یہ کہانیاں تو کھلنی ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے بغیر پاکستان میں نہ تو کوئی حکومت بنی ہے، نہ ہی کسی حکومت کا تسلسل برقرار رہ سکتا ہے. جس حکومت نے چلنا ہے اس نے اسٹیبلشمنٹ کا اعتماد حاصل کرنا ہے، اس نے اسٹیبلشمنٹ کا بازو پکڑ کر چلنا ہے، اس نے اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کے بغیر نہیں چلنا. اگر کوئی حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ آنکھیں دکھا کر، کوئی وزیر اعظم سمجھتا ہے کہ وہ آنکھیں دکھا کر عمران خان کی طرح اسٹیبلشمنٹ کو آنکھیں دکھا کر اس کو للکارے گا یا اس کی ریٹ کو یا اس کی حیثیت کو چیلنج کرے گا، تو سر عمران خان صاحب کا جو آج حال ہوا ہے وہ ریاست نے تو دیکھ لیا، وہ قوم نے تو دیکھ لیا. ختم ہوں گے کچھ دن بعد نئی کہانی کھل جائے گی. عمران خان صاحب کے 9 مئی کے کیسز کے فیصلے ہونے اور آپ کو پتہ ہے وہ کیا ہوں گے. اور محسن نقوی صاحب کو وزیر داخلہ اس تناظر میں بنایا گیا ہے کہ آئندہ جو سیاسی مستقبل ہے پی ٹی آئی کا وہ اس عہدے کے ساتھ مشروط ہے، کیونکہ محسن نقوی صاحب جو ہیں ان کو وزارت داخلہ تک لانے کا مقصد یہ تھا کہ ایک بار مخالفین کو ان کی زبان میں جواب دیا جائے اور بتایا جا سکے کہ دیکھو جو سمجھتے تھے کہ جی محسن نقوی چلا جائے گا وہ کتے نہیں جا رہا، وہ ساڑھے کول بیٹھا ہے، وہ ایسے عہدے تے بیٹھا ہے، اس تو بعد وہ وزیر اعظم میں گیا. تو سر وہ محسن نقوی صاحب جن سے پی ٹی آئی بہت تنگ تھی اور جن سے تحریک انصاف کو تھا کہ یہ نکل جائیں گے، شکر ہوئے گا جان چھٹے گی نہ، تو وہ کہیں نہیں جا رہے سر. وہ وزیر داخلہ بن چکے ہیں، اگلے وزیر اعظم ہیں آپ کے. میں نے آپ کو خبر دے دی ہے، یہ پاکستان کے سیاسی اور صحافتی حلقوں میں یہ خبر تہلکہ میں چاہ چکی ہے کہ محسن نقوی پاکستان کے اگلے وزیر اعظم ہوں گے. اور یہ میری بات لکھ لیں کہ جب وہ وزیر اعظم بنیں گے تو سر وہ 4 یا 5 سال کے لیے تو وزیر اعظم ہوں گے. ان کو وزارت عظمیٰ سے کوئی نہیں ہٹا سکتا. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان کی طرز کا انقلاب آ جائے گا پاکستان میں اور وہ 9 مئی کی طرح عوام ٹینکوں کے نیچے لیٹ جائے گی، وہ عمران خان کہتے تھے نا کہ جب وہ 9 مئی ہوا تو جی ہماری عوام ڈری نہیں اور ہماری عوام کا مقابلہ تھا، اصل مقابلہ تھا. وہ جیل میں، اڈیالہ جیل میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے مینوں کوئی ڈر نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ میرے کو ڈر دی ہے، مینوں اسٹیبلشمنٹ تو کوئی خوف نہیں لاحق. وہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں ابھی تک یہ جیل میں باتیں کہہ رہے ہیں، آن دا ریکارڈ ہیں یہ باتیں جو وہ باتیں کہہ رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا مجھے کوئی ڈر نہیں ہے. تو سر آپ کے سامنے عمران خان صاحب کا حال، جو بھی ان کا حال ہوا، جس طرح انہوں نے یہ پی کاٹی ہے، جس طرح وہ زوال پذیر ہوئے ہیں، وہ اپنی غلطیوں سے، اپنی کوتاہیوں سے ہوئے ہیں. اگر وہ اپنے آپ کو درست
قدم کی طرف نہیں لے کر جائیں گے، درست اقدام نہیں اٹھائیں گے یا درست سمت کے اندر فیصلے نہیں کریں گے تو ان کا حال اس سے بھی برا ہوگا۔ یہ بات میں آپ کو لکھ کر دینے کو تیار ہوں۔ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔